کو کملا پور میں ایک جویلری شاپ کو فائرنگ کر کے کچھ سونے کی جویلری جو ہے اس کو لوٹ کے لے گیا تھا. اس میں بعد میں سی سی ٹی وی کی اسسٹنس سے ہم تین اکیوز پر اریسٹ کیے ہیں. اس میں ایک اکیوز کا نام ہے بھرت جو گلبرگہ میں رہتا ہے, دوسرا بھی 17 ایئر کا مائنر لڑکا ہے, 17 ایئرس کا لڑکا ہے, وہ بیدر ڈسٹرکٹ کا رہنے والا ہے, اور تیسرا راجو نام کا ایک لڑکا جو بھرت کو ویپن دیا تھا, دو فائر آرمس کچھ دن پہلے دیا تھا.